बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, उर्दू दुनिया की एक नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद। ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो जनूबी अफ्रीका के एक ऐसे जुनूनी कातिल के बारे में है जो 2 साल के अरसे तक जनूबी अफ्रीका में खौफ और दहशत की अलामत समझा जाता रहा, जिसकी दहशत से जनूबी अफ्रीका की ख़वातीन ने घरों से बाहर निकलना छोड़ दिया। इस शख्स का नाम है मोजेस सथोली। मौजू की जानिब आगे बढ़ने से पहले हम आप सब से गुजारिश करते हैं कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब फरमाइए, ताकि ना सिर्फ हमारी हौसला अफजाई हो बल्कि आपको भी मुफीद मालूमाती वीडियोस सबसे पहले मौसूल हों। शुक्रिया। मोजेस सथोली यह सियाह फार्म सीरियल किलर 37 ख़वातीन और एक बच्चे के कत्ल में अपनी सज़ा भुगत रहा है। सथोली 17 नवंबर 1964 को वोस्लोरस नामी कस्बे में पैदा हुआ। इसे ABC किलर भी कहा जाता है, क्योंकि इसने अपने घनौने जराइम की इब्तदा एटेरिज विले से शुरू की, फिर ये बॉक्सबर्ग मुंतकिल हो गया और बिल आखिर क्लीवलैंड से इसकी गिरफ्तारी अमल में आई। इन 3 कस्बों में सथोली ने कमोबेश 40 के करीब कत्ल किए, जिनमें एक नौज़ायदा बच्चा और बाकी सब ख़वातीन शामिल हैं। ये औरतों को उनके ज़ेरे जामे मलबूसात से दम घोंट कर हलाक करता। 2 साल के अरसे में इसने 38 कत्ल किए और जनूबी अफ्रीका का सबसे शफ़ाक इंसान करार पाया। सथोली ने गुर्बत में आंख खोली और इसी कसम पुरसी की हालत में महज 5 साल की उम्र में इसने अपने बाप को ये दुनिया छोड़ते हुए देखा। माँ ने गुर्बत के हाथों मजबूर होकर सथोली को यतीम खाने में दाखिल करवा दिया। सथोली ने अपने लड़कपन में 2 दफ़ा मुख्तलिफ यतीम खानों से भागकर वापस अपनी माँ से मिलने की कोशिश की, मगर इसकी मां ने गुर्बत के हाथों दोनों दफा इसे ठुकरा दिया। सथोली इसके बाद अपने बड़े भाई पैट्रिक के पास जा बसा। बकौल पैट्रिक, सथोली ने इसे बताया कि कैसे यतीम खाने में इसके साथ अच्छा सलूक नहीं होता था और इसके साथ कई मरतबा ज्यादती भी की गई। गुर्बत, कसम पुरसी, यतीम खाने की जिंदगी, माँ का ठुकराना और एक औरत की जानिब से ज्यादती का इल्जाम, ये वो वामिल हैं जिन्होंने बकौल सथोली के इसे एक शफ़ाक कातिल बना दिया। मेरे पास ऐसे अल्फाज नहीं जिनमें मैं उन औरतों की माओं और रिश्तेदारों के जख्मों की टीसे कम कर सकूं, जिनको इस कदर बेदर्दी से पहले नफसानी ख्वाहिशात का शिकार बनाया गया और फिर इनको जान से मार दिया गया। ये वो अल्फाज हैं जो जज डेविड ने मोजेस सथोली को सजा सुनाते वक्त कहे। मोजेस या मूसा एक बहुत बड़े रहनुमा, दुनिया को आइन देने वाले और कदीम इसराइलियों के पैगंबर का नाम था। बाइबल के हवाले से इस नाम के मानी हवाला करने वाले के हैं, लेकिन यहाँ जिस मोजेस का जिक्र हम करने वाले हैं वो अपने पुराने नाम के तस्लीम करदा और तस्लीम शुदा बेहतरीन विरसे से खौफनाक बरगश्तगी और इन्हराफ रखता है। मोजेस सथोली हवाला करने ही की सिफ्त रखता है। इसने 40 ख़वातीन को तारीकी के हवाले किया। इसने 40 ख़वातीन को एक ऐसे ड्रोने ख्वाब के हवाले किया जिसमें दर्द और खौफ से निजात सिर्फ मौत के जरिए ही मुमकिन थी। इसने इन ख़वातीन को एड्स के वायरस के हवाले किया कि अगर वो जिंदा रहती तो ऐसी सजाए मौत पाती कि इस जुर्म के खिलाफ कोई कानूनी चाराजोई ना हो सकती। जब फौजदारी मुकदमे की पैरवी करने वाला एक अदालती एहलकार वीडियो टेप लिए कमरा अदालत में दाखिल हुआ तो ज्यूरी खामोश बैठी थी। इसने वीडियो टेप को VCR में रखा तो टीवी ने फौरन मोजेस सथोली को दिखाना शुरू कर दिया, जो एक सेब खा रहा था और ना तो किसी तनाव में था और ना ही मुतरद्दुद। अगला पूरा 1 घंटा वो बड़े सुकून के साथ 37 औरतों के अगवा, इनसे ज्यादती और फिर इनको कत्ल करने से मुताल्लिक बताता रहा। मोजेस सथोली को औरतों से शदीद नफरत थी, क्योंकि एक औरत ने इससे मुताल्लिक झूठ बोला था। इसने मुलाकात करने वाले मीडिया के नुमाइंदों को बताया कि एक औरत ने इस पर इल्ज़ाम लगाया कि इसने इस औरत के साथ ज्यादती की है, हालांकि इसने ऐसा नहीं किया था। लेकिन ज्यूरी ने इस औरत को सच्चा समझा और मोजेस सथोली को जनूबी अफ्रीका की जेल में 7 साल गुजारने पड़े। जेल से रिहाई के बाद इसने फैसला किया कि वो इस नाइंसाफी का बदला जरूर लेगा। क्या वो इस नाइंसाफी का बदला ले लें इस औरत जिसने इस पर इल्जाम लगाया था तक पहुंचा? नहीं। इसने हर उस औरत को ज़िबा किया
جس نے اس کے ذہن میں الزام لگانے والی عورت کی یاد تازہ کی۔ ستھولی نے اپنے بیان جاری رکھتے ہوئے بتایا کہ وہ کبھی کبھی اپنی شکار عورتوں کی لاشوں کو سکربی برگ نامی پہاڑ کے دامن میں دفن کرنے سے پہلے ان کے اوپر کتیا کا لفظ لکھتا۔ گرمسٹن اور باکسبرگ کے قریب اس پہاڑ کا دامن نسلی امتیاز کے خاتمے سے پہلے جنوبی افریقہ کے قاتلوں کے لیے لاشیں ٹھکانے لگانے کا مشہور مرکز تھا۔ اپنے اس 1 گھنٹے کے بیان کے دوران موزیس ستھولی نے ایک مرتبہ بھی رتی بھر بھی شرمندگی کا اظہار اپنی کرتوتوں اور جرائم پر نہیں کیا، حالانکہ انہی کے باعث اسے نفرت انگیز لقب جنوبی افریقہ کا بدترین متواتر قتل کرنے والا دیا گیا تھا۔ اس سے بدترین منافقت کی حیران کن مثال کیا ہو سکتی ہے کہ ستھولی نے 30 سال کی عمر میں جیل سے رہا ہونے کے بعد انسانی کجروی کے خلاف نوجوانوں پر مشتمل ایک خیراتی ادارہ قائم کیا۔ انگریزی میں اس کا نام نوجوان نسل بخلاف انسانی بگاڑ یوتھ اگینسٹ ہیومن ابیوزز تھا۔ اس ادارے کے مقاصد بچوں کے بگاڑ اور ان کے خلاف ہونے والے خوفناک جرائم کا خاتمہ تھے۔ ادارے کا سرگرم سربراہ موزیس ستھولی خود تھا۔ حقیقتاً موزیس ستھولی اور اس کے سرگرم کارکنان ادارے کے درپردہ مقاصد کچھ اور ہی تھے، جس کی زندہ مثال موزیس کا کردار اور عمل تھا۔ موزیس ستھولی خواتین کے پاس جاتا اور اپنا تعارف بطور بانی ادارہ نوجوان نسل بخلاف انسانی بگاڑ کے کراتا۔ اس نے مناسب ترین لباس پہن رکھا ہوتا اور انتہائی شیریں اور نرم لہجے میں گفتگو کرتا اور کسی نہ کسی جملے کے تحت مخاطب خاتون کو بتلا دیتا کہ وہ شادی شدہ ہے۔ خواتین جلد ہی اس کے بے ضرر ہونے کے باعث ہتھیار ڈال دیتی، بلکہ اس کے نیک مقاصد کے حوالے سے اس کی مدد کرتی۔ وہ کسی نہ کسی کو آنے بہانے کسی ویران علاقے میں لے جاتا اور جب تک اس خاتون کو پتہ چلتا کہ وہ فاش غلطی کی مرتکب ہو چکی ہے، اسے اس منافق پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے، مگر تب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی۔ با اعتماد موزیس ستھولی اپنے شکار عورت کو عریاں کرتا، مجرمانہ حملہ کرتا اور پھر اس کے کسی زیر جامے سے اس کا گلا گھونٹ دیتا۔ اس قسم کی حرکات بلکہ جرائم کا موقع موزیس ستھولی کو پورے 18 ماہ ملا۔ اس کے مجرمانہ حملوں اور خواتین کے قتلوں کی اوسط 2 ہفتے میں ایک بنتی ہے۔ ستھولی بالآخر گرفتار ہوا اور اس کے اپنے الفاظ میں بنی ویڈیو ٹیپ اس کے خلاف پکی اور ٹھوس شہادت بنی۔ اسے 37 خواتین اور ایک بچے کا قاتل قرار دیا گیا۔ قتال کے علاوہ وہ دھوکہ دہی، فریب کاری، زبردستی عصمت لوٹنے اور 6 عدد ڈکیتی کی وارداتوں کا مرتکب بھی پایا گیا۔ اسے 2410 سال کی قید بامشقت ہوئی، جو تب تک سب سے لمبی مدت کی سزا شمار کی گئی۔ ستھولی کے دفاع میں وکیل صفائی نے محض ایک مختصر جملہ کہا کہ اس نے یہ سب جرائم اس لیے کیے کہ وہ ایڈز کا مریض تھا۔ تاہم جج ڈیوس نے کہا کہ اس حقیقت کے پیش نظر کہ ستھولی ایڈز کا مریض ہے اور اس کی زندگی کی امید 5 سے 8 سال ہے، اس کے جرائم کی سزا میں ذرہ برابر فرق نہیں ڈالتی۔ جج نے یہ بھی کہا کہ اگر ملک کے قوانین نے موت کی سزا کو ممنوع قرار نہ دیا ہوتا تو وہ اسے موت کی سزا سناتا۔ یہ بات جج ڈیوڈ کے فیصلے میں درج ہے کہ جنوبی افریقہ کے قوانین نے موت کی سزا منسوخ کر کے بڑی فاش غلطی کی ہے۔ ستھولی اب تک زندہ ہے اور ان دنوں پریٹوریا کی انتہائی حفاظتی جیل میں اپنی سزا گزار رہا ہے۔ جنوبی افریقہ نے موزیس ستھولی سے کیا سلوک کیا؟ ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ ملک میں نسلی امتیاز کے خاتمے کے بعد بہت سے سیاہ فام لوگوں نے اپنے آپ کو اس قدر غربت میں گھرا ہوا پایا کہ وہ اپنے بچوں کی پرورش بھی نہیں کر سکتے تھے۔ موزیس ستھولی کی ماں بھی ایسی غریب عورتوں میں سے تھی۔ اس نے اپنے بیٹے کو ایک یتیم خانے میں بھیج دیا۔ اس طرح موزیس ستھولی نے اپنے نشو و نما کے دور میں ایک خاندانی زندگی سے محروم ہوا۔ یہ محرومی ہی شاید وہ حملاتی عنصر ہے جس نے اسے ایک بے درپے قتل کرنے والا بنا دیا۔ اس نقطہ نظر کی مخالفت میں دلائل موجود ہیں۔ ارمالیو پریٹوریا میں جرائم کی تحقیق کی ماہر ہے۔ اس نے موزیس ستھولی اور دیگر ایسے لگاتار قتل کرنے والوں اور اپنی زندگی کا ایسا ہی پس منظر رکھنے والے مجرموں سے بات چیت کے نتائج کو اکتوبر 2000 کے میگزین میں ایک مضمون کی صورت میں لکھتے ہوئے وضاحت کی۔ خاندان کسی شخص کے لیے ایک امکانی راستہ ہے کہ وہ کس حد تک انسانیت سے فیضیاب ہو۔ خاندان ایسا مرکز ہے جہاں اپنی قدر و قیمت کے بارے میں
کوئی سب کچھ سیکھ سکتا ہے۔ اگر یہ مرکز آپ کو میسر نہیں آتا تو پھر نہ تو آپ کی کوئی بنیادی اصول ہے، نہ اقدار، اور نہ ہی کوئی ایسی چیز جو آپ کو انسانی زندگی کی قدر و قیمت سے آگاہ کر سکے۔ ان نکات میں سے اگر کوئی نقطہ یا مفروضہ موزس ستھولی پر منطبق ہوتا ہے تو پھر آخری جملہ کہنے کو رہ جاتا ہے جو نسلی امتیاز کے خاتمے کو موزس ستھولی کی تخلیق قرار دیتا ہے۔ تاہم یہ پانی کو گدلا کرنے والی بات ہے، یہ اس کے کرتوتوں کا وزن کم کرنے والی بات نہیں۔ خواتین و حضرات، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ فرمائیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔